بہشتی مقبرہ سے متصل ہی وہ مقام ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے اپنی دوسری قدرت یعنی خلافت کو ظاہر فرمایا، اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے وصال کے بعد جماعت احمدیہ میں خلافت علی منہاج النبوت کو قائم فرمایا۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز کی منظوری سے مقام ظہور قدرت ثانیہ پر جہاں پہلے ایک چبوترہ تھا وہاں ایک خوبصورت یادگار کی تعمیر کا کام جاری ہے، جس میں سنگ مرمر پر نہایت ہی خوبصورت اور گہرے نیلگوں پتھر سے قرآنی آیات اور خلافت کے تعلق سے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارات اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک تحریرات لکھی گئی ہیں، جو اسلامی آرٹ اور ہنر کا ایک خوبصورت نمونہ ہے۔ بہشتی مقبرہ قادیان وہ مبارک جگہ ہے جو سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی آخری آرام گاہ ہے۔ نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی تعمیل میں مسیح آخر الزماں کو سلام عرض کرنے کے لیے آپ کے عقیدت مند یہاں حاضر ہوتے ہیں اور سلام عرض کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور غلبہ اسلام کے لیے پرسوز دعائیں کرتے ہیں۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، مجھے ایک جگہ دکھلا دی گئی کہ یہ تیری قبر کی جگہ ہو گئی، ایک فرشتہ میں نے دیکھا کہ وہ زمین کو ناپ رہا ہے، تب ایک مقام پر اس نے پہنچ کر کہا کہ یہ تیری قبر کی جگہ ہے، پھر ایک جگہ مجھے ایک قبر دکھلائی گئی کہ وہ چاندی سے زیادہ چمکتی تھی اور اس کی تمام مٹی چاندی کی تھی، تب مجھے کہا گیا کہ یہ تیری قبر ہے، اور ایک جگہ مجھے دکھلائی گئی اور اس کا نام بہشتی مقبرہ رکھا گیا اور ظاہر کیا گیا کہ وہ ان برگزیدہ جماعت کے لوگوں کی قبریں ہیں جو بہشتی ہیں۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنصرہ العزیز کی منظوری سے احاطہ خاص میں مزار مبارک کے ارد گرد فرش پر سنگ مرمر لگایا گیا ہے اور بہشتی مقبرہ کی قبور کے تمام کتبہ جات کو محراب نما ایک جیسی شکل دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ قادیان میں اور بہت سی مقدس اور بابرکت جگہیں ہیں۔ قادیان کی تو ساری بستی ہی مقدس اور بابرکت ہے کہ خدائے ذوالعرش کے پیار کی نظر اس پر ہے، وہ گلیاں اور کوچے بابرکت ہیں کہ جس کے ذروں نے مسیحا کے قدم چومے۔ قادیان کی عمارتیں، گلیاں، محلے یہ سب برکتوں سے معمور ہیں اور دیکھنے والوں اور اس کی زیارت کرنے والوں کو بھی برکت بخش رہی ہیں۔ ملائکہ کا نزول اب بھی ان جگہوں پر ہوتا ہے، خدا کے پیار کی نظر اب بھی اس پر پڑتی ہے کہ یہ کرموں والی اونچی بستی ہے۔